شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹاٹھو بچو اس ای سبق چھو آز ہائیچ مشک ویل تامت یوس ایس مشک اس سوس ایس چیمچ اور چیم پر چاز ہائی ہائی اس چون آسان کان نوکتی پر کن کان فیور آخ پر چیت تو زل لفظ آخ چو ہائی سی حویلی ہائی سی ہننا حویلی چو ونا گارس ہننا چو ونا مویز یہ پڑھو اس میں سبق تھی بوجھو اور کتاب رٹو برو کہ پڑھو سبق ہائی سے حویلی عالی شان ہننا ہاتھوں کی پہچان دلہن کو سجائیں گے گیت خوشی کے گائیں گے ہائی سے حویلی عالی شان ہننا ہاتھوں کی پہچان دلہن کو سجائیں گے گیت خوشی کے گائیں گے اور یہ پورا سیاز سبق یہ کریو تھی یاد تو بیس کریو مجھ مشق تو لکھو پیج تجھ سبق گو یوتان اختتامس اور پگہ کرو خواہش مشق ان شاء اللہ آز گو یوت شکریہ.